بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، یہ میں نے ایک 5 مرلہ کی سائٹ شروع کی ہے مڈ سٹی میں۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ابھی ڈی پی سی پہ کام چلا گیا ہے، تو گہرائی بہت زیادہ ہے پلاٹس کی، تقریباً 6-7 فٹ اب اس میں بھرتی ڈلے گی۔ اور اس کا میں آپ کو نقشہ بھی تھوڑا سا بتاتا ہوں۔ تو فرنٹ سے شروع کرتے ہیں۔ یہ جناب اس کا ہے ٹوٹل، میں آپ کو اس کی ڈائمنشن بھی بتاتا ہوں۔ 25x45 اس کی ڈائمنشن ہے، یعنی 25 فٹ بائی 45۔ تو یہ انٹر ہوتے ہی گراج ہے، اور گراج کے اندر جو ہے یہ سیپٹک ٹینک بنایا ہوا ہے۔ اور پھر یہ فرنٹ یارڈ آپ اس کو کہہ لیں، یا اوپن جو جگہ چھوڑنی ہوتی ہے بائی لاز کے اکارڈنگ۔ اور ادھر ہی بور بھی کروایا ہوا ہے، اور گراج ہے یہ والا، اور گراج کے ساتھ ہی پھر یہ ڈرائنگ روم ہے۔ تو ڈرائنگ روم پلس ٹی وی لاؤنج، اور پھر آگے وہ جو جگہ کارنر میں وہاں پہ اوپن کچن ہوگا، اور پیچھے جو ہے میں آپ کو دکھاتا ہوں اس کی وہ وینٹیلیشن پیچھے کو ہوگی، اور اس کی بڑی ونڈو جو ہے نا وہ فرنٹ پہ ہوگی۔ تو یہ چونکہ زیادہ تر ٹائم جو ہے وہ گھروں میں لاؤنج میں گزرتا ہے، تو اس لیے 5 مرلہ میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں چونکہ ڈرائنگ روم بالکل سیپریٹ نہیں ہوگا، تو یعنی اکٹھا ہی ہوگا ٹی وی لاؤنج اور ڈرائنگ روم، اس لیے اس کو کافی بڑا رکھا ہے۔ تو اس سے ایک تو گھر کی لک بھی بڑی آتی ہے، اور دوسرے نمبر پہ بہت خوبصورت جو ہے نا وہ ایک پتہ چلتا ہے کہ جناب کھلا ڈلا سا گھر ہے۔ اب یہ جو ہے نا یہ پاؤڈر روم ہے، گراج میں ہی اس کا جناب وہ ہوگا پاؤڈر روم، اس کا دروازہ ہوگا۔ اس کے بعد یہ ہے اسٹیئر ہال، اور اس کے بعد پھر نیچے ہم نے صرف ایک ہی بیڈ دیا ہے، اور وہ ہے جناب یہ، میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ ماسٹر بیڈ، یہ ماسٹر بیڈ ہے، اور ماسٹر بیڈ روم، اور ماسٹر بیڈ روم کے ساتھ پھر یہ ایک بڑے سائز کا ہی جو ہے واش روم ہے۔ تو واش روم بھی 6x8 کا بڑا، بیڈ روم بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کافی بڑا ہے۔ اور اس کے علاوہ پھر جناب یہ پیچھے لانڈری ایریا، اور اس کے علاوہ کچن کا پیچھے دروازہ ہوگا، اور پیچھے یہ سارا خوبصورت طریقے سے ادھر اس کی ونڈو آ جائے گی۔ تو انشاءاللہ جیسے جیسے یہ مکان بنتا جائے گا میں آپ کو اپڈیٹس دیتا جاؤں گا۔ تو آپ بھی اگر گھر بنوانا چاہتے ہیں تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میں گھر بناتا ہوں، اور بنا کر پھر بیچتا بھی ہوں، سروسز بھی دے رہا ہوں۔ تو یہ جو ہے میرے ایک کلائنٹ کا گھر ہے، تو میں ان کو جو ہے نا یہ گھر بنا کے دے رہا ہوں، کیونکہ میں نے ایک گھر ان کے ایک کزن کو بنا کے دیا تھا، اور انہیں بہت پسند آیا تھا 10 مرلہ کا نا۔ تو یہ گھر جناب لیک سٹی کے اندر ہے، مڈ سٹی، تو مڈ سٹی میں یہ گھر بن رہا ہے۔ تو آپ کو میں اس کے بارے میں اپڈیٹ کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔ یہ اس کی سراؤنڈنگ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، روڈز اوور آل ویو۔